अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सिकंदर सुहानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आप चाहें तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी आइंदा आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाजरीन, कल का दिन फतह का दिन था, कल का दिन मुबारक दिन था। कल ज़िमनी इंतखाबात में बड़े बड़े बुर्ज उड़ गए। पीटीआई सुनामी की सूरत में सब कुछ बहा कर ले गई। माशाअल्लाह। कौम को मुबारकबाद देनी चाहिए जरदारी और मरियम सफदर को। क्यों? जरा सुनिए। भाई ऐसी इबरतनाक शिकस्त, तौबा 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 तौबा। यकीन जानो, इस जिल्लत से मुंह छुपा के घर में बैठ जाना अच्छा। इस जिल्लत से मुंह छुपा के घर बैठ जाना अच्छा। नाज़रीन, इस बात की मैं मरियम सफदर को जो है वो मुबारकबाद पेश करता हूं कि लाइफ में पहली मरतबा सच कहा है कि इस जिल्लत से मुंह छुपा के घर बैठ जाना अच्छा। इलेक्शन के दिन ही न्यूज़ आ गई थी कि मरियम सफदर को जो है वो कोविड हो गया है। तो झूठ के अंदर भी सच्चाई है और सच्चाई के अंदर भी झूठ है। तो मरियम सफदर का साहिबा को जो है इस बात कर मुबारकबाद तो बनती है। इलेक्शन कमीशन ने पूरी पंजाब मशीनरी, पुलिस, ब्यूरोक्रेट्स सब ने मिलके बहुत जोर लगाया, लेकिन पीटीआई की स्ट्रेटजी जो थी, जो प्लानिंग थी, इतनी स्ट्रांग और इतनी मजबूत थी, और जिस तरह से पब्लिक बाहर निकली और अपने वोट का इस्तेमाल किया, इनको कोई मौका नहीं लगा कि वो धांधली करने के बावजूद भी पीटीआई को हरा सके। जिन्होंने इमरान खान की इस हकीकी तहरीक में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, वो हर मक्कार तदबीर इस्तेमाल करने, हर चालाकी करने की कोशिश की, लेकिन सारी चालाकियां, सारी तदबीरें उनके गले पड़ गई। इमरान खान को करप्ट साबित करने के लिए हर हरबे अपनाए, कुछ नहीं मिला तो तोशा खाना का केस बनाया। था कुछ भी नहीं, वो खुद भी जानते थे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ नून लीगी को बयानिया बनाना था। इस वजह से वो अदालत में पहुंच गए। मजे की बात यह हुई कि जज साहब ने जो है अब तक पाकिस्तान की तारीख में जितने वजीर आजम आए हैं, इन तमाम की डिटेल मंगवा ली कि उन लोगों ने तोशा खाना के साथ क्या किया है। अब ये अपने पिछले अदवार के जो कारनामे हैं, जो तोशा खानों से जो चोरियां की है, ये सब जानते थे। फिर क्या हुआ? चुपचाप बैठ गए। इस वक्त अब तक जो है वो उसकी अगली समाअत कब हो रही है कुछ पता नहीं है। इसके बाद पिछले अदवारों में नून लीग, ये मरियम सफदर साहिबा जो है वो लोटे की क्या डेफिनेशन कहा करती थी और अब क्या कहा करती है। और मुझे तो ये आज पता चला कि लोटे भी जो है वो हराम और हलाल होते हैं। तो जरा ये सुनिए। आ जाए, जो आपका जो ट्रस्ट है, आपका जो उन पे यकीन था, उसको छोड़ जाए, उनका घेराव करना, उनको वोट मत देना। मैं बताऊं लोटा कौन होता है? लोटा वो होता है जो ऑपोजिशन छोड़ के हुकूमत के पास जाए। ये बंद करें। नाजरीन, अब आते हैं जरदारी की तरफ। जरदारी तरफ ने जिस तरह से नून लीग की मंजी ठोकी है, उसका कोई जवाब नहीं। नाजरीन, ये साजिश, ये मुदाखलत के अंदर जो प्लानिंग थी, प्लानिंग, राइटर, प्रोड्यूसर, फाइनेंसर, ये जनाब जरदारी साहब थे। फेस शहबाज शरीफ का था, बैकग्राउंड में जरदारी साहब थे। जरदारी साहब ने और शहबाज शरीफ को फ्रंट में रख के नवाज शरीफ को मनाया कि भाई हम हुकूमत ले लेते हैं और
اپنے جو ہے مقاصد جو تھے وہ یہی تھے کہ اپنے کیسز ختم کرنے ہیں، ایف آئی اے کو اڑانا ہے جتنے بھی کیس تھے، اور اوپن اینڈ شٹ شہباز شریف کے ہے، زرداری خاندان کے جو تھے، نیب کا جو سلسلہ تھا، اور اس الیکشن کے اندر سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ الیکٹرانک مشین تھی، اوورسیز پاکستانی تھی، یہ سب مقاصد، اور اس پہ جو ہے وہ آگے فرنٹ پہ رکھا شہباز شریف کو۔ اور آپ نے دیکھا جب حکومت بنی، جو ذمہ دار عہدے تھے وہ صرف نواز شریف کے پاس، کہ اگر کل کو کچھ ہوتا ہے تو جو ہے وہ ان کی منجی ٹھکے، اور باقی جو ہے وہ آئینی عہدے تھے وہ نواز شریف صاحب زرداری صاحب نے اپنے پاس رکھے، اپنے بیٹے کو دلایا۔ جناب یہ جب ایک مہینے کے بعد، 1.5 مہینے کے بعد جب بجٹ کی بات آئی تو اس وقت جو ہے وہ مشکل فیصلے کرنے تھے، اور مشکل فیصلے کرنے تھے اس میں جو ہے وہ نون لیگ، چونکہ آگے عہدے جو تھے وزیر اعظم نون لیگ، فائنانس نون لیگ، وزیر داخلہ نون لیگ، تو یہ سارے نون لیگ کے عہدے تھے، انہیں سارے مشکل فیصلے کرنے تھے، تو پھر نام کس کا ڈوبتا، ووٹ کس کے خراب ہوتے، اور منجی کس کی ٹھکتی، یہ جناب پلاننگ تھی زرداری صاحب کی، جو زرداری صاحب اس کے اندر کامیاب ہوئے۔ بجٹ کے وقت آپ نے دیکھا کہ پورا ڈبر جو ہے وہ نواز شریف کے پاس لندن پہنچا، اور نواز شریف کو جو ہے وہ، حالانکہ نواز شریف اس سے پہلے بجٹ سے پہلے یہ مان گئے تھے کہ بھائی الیکشن جو ہے وہ الیکشن کی طرف جایا جائے، اسمبلی کو ڈیزالو کرو، لیکن اس میں بھی جو ہے وہ زرداری نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ یہ نون لیگ ڈبر جو ہے شہباز شریف کی قیادت میں پہنچا لندن میں، اور زرداری نے جو ہے وہ یہاں سے فون کر کے نواز شریف کو جو ہے وہ کنونس کیا، اور جو ہے وہ بجٹ کسی طرح سے بھی وہ لے کر آئے، کیونکہ زرداری جانتا تھا کہ ہمیں نون لیگ کا صفایا کرنا ہے پنجاب سے، وہاں پہ اپنے پنجے گاڑنے ہیں اور اپنے جھنڈے گاڑنے ہیں وہاں پہ۔ یہ ساری پلاننگ جو ہے وہ زرداری کی تھی، تو میں زرداری صاحب کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کی جو پلاننگ تھی وہ آپ اس میں کامیاب ہوئے، اور عمران خان کو کامیاب کرنے میں آپ کا اور مریم نواز کا بہترین کردار رہا ہے۔ ہم اس کو سلام کہتے ہیں، بہت بہت مبارک زرداری اینڈ مریم صفدر صاحبہ۔ تو جناب یہ تھی ساری پلاننگ۔ اب جو ہے وہ جی ایچ کیو میں ہلچل سٹارٹ ہو گئی ہے، بڑے فیصلے 1-2 دن 48 گھنٹے کے اندر آنے کا امکان ہے۔ عمران خان صاحب نے بھی اپنی کور کمیٹی کی میٹنگ آج بلا لی ہے، اور نواز نون لیگ نے بھی بلا لی ہے، جو جتنے بھی اتحادی ہیں ایم کیو ایم اور باب، انہوں نے بھی اپنی کور کمیٹی کی میٹنگ بلا لی ہے، زرداری نے بھی اپنی کور کمیٹی کی میٹنگ بلا لی ہے۔ زرداری نے جو یہ کردار ادا کیا ناظرین، اس میں جو ہے وہ ان کا مقصد اپنے مفادات تھے اور نون لیگ کا بیڑا غرق کرنا تھا، تو یہ انہوں نے کرنے میں کامیاب ہوئے۔ تو آگے کی جو ہے اور جو کچھ بھی عمران خان کی طرف سے لاہ عمل ہوگا، اور 1-2 دن کے اندر 48 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ کوئی ایسی نیوز آتی ہے، کیونکہ اسلام آباد اس وقت جو ہے ریڈ زون میں ہائی الرٹ سیکیورٹی ہے، آنا جانا مشکل ہے وہاں پہ، لیکن ہلچل ایک بلڈنگ سے دوسری بلڈنگ اور جی ایچ کیو، یہ جو ہے وہ ہلچل بڑے بڑے جو ہے وہ طاقتور حلقے جو ہیں وہ اپنی جو ہے وہ حرکت میں ہے۔ تو آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔